औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब और हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक है दांतों की हिफाजत। दांतों की हिफाजत के हवाले से बात करने से पहले मैं ये बात आपको एक बताता चलूं कि शायद आपने ये हकायत सुनी हो कि एक बंदा जो है वो बहुत ज़्यादा बीमार था और करीबुल मर्ग था। तो एक उसका दोस्त जो है वो बड़ी दूर से उसकी इयादत के लिए आया। आकर उसने जब उसको देखा कि वो तो उसकी आखिरी सांसें हैं, नज़ा का वक़्त है, तो उसने सोचा कि चलें इस वक्त में और तो मैं उसके साथ कोई और नेकी नहीं कर सकता, कोई और हेल्प नहीं कर सकता, तो मैं इसको कम से कम जो है ना वो कलमा पढ़ा दूं। तो चलें ये जब फौत होने लगे तो कम से कम ये है कि इसको कलमा नसीब हो जाए। तो जब ये बात उसने करने के लिए उसके पास मुंह किया और उसको कहा कि कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो उसने अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। अब वो जो इयादत करने के लिए उसका दोस्त आया था, उसने दूसरी तरफ मुंह करके दूसरी तरफ उसके मुंह के पास जाकर कहा कि भाई कलमा पढ़ लो, आखिरी वक्त है तुम्हारा, तो कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो उसने जल्दी से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। अब ये बंदा दूसरी तरफ मुंह लेकर आने लगा तो उसने जल्दी से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। जब वो इस तरह से जिधर को वो मुंह कर रहा था तो वो दूसरी साइड पे मुंह को फेर रहा था। तो इस बंदे को बड़ी अजीब हैरानी हुई कि देखो ये जो है वो कलमे से जो है ना इनकार कर रहा है। तो उसने लोगों से कहा कि बेचारा बड़ा बदबख्त है, तो मेरा दोस्त है, लेकिन बड़ा बदबख्त है बेचारा कि ये कलमे से इनकार कर रहा है। तो उसके अंदर जितनी को थोड़ी बहुत ताकत थी मरते वक्त, तो उसने उस ताकत को जमा किया। तो उसने ये बात कही कि भाई मैं कलमे से नहीं मुंह मोड़ रहा, इसके मुंह की बदबू से मुंह मोड़ रहा हूं। जो इसके मुंह से सड़ांध आ रही है, इतनी गंदी बू आ रही है, वो जब मेरे मुंह के पास ये करता है तो मेरा दिल चाहता है कि मैं इससे बेहतर यह है कि 5 मिनट पहले मर जाऊं, जो इतनी बू इसके मुंह से आ रही है उससे तो बच सकूं। तो बात असल में यह है नाजरीन, दांत जो है वो बहुत कीमती खजाना है इंसान के पास। इनकी हिफाजत हमें करने के लिए सबसे पहली बात यह है कि हमने रोजाना ब्रश करना चाहिए। और टूथपेस्ट रोजाना करना या ब्रश करना रोजाना वो इसलिए जरूरी है कि हमारे मुंह से एक तो स्मेल खत्म होती है, दूसरी है कि दांतों की हिफाजत होती है। स्मेल के वाले से तो ये बात आपके पास आ गई है। मैंने पहले मैदे की जो मुख्तलिफ वीडियोज स्टमक के बारे में दी हैं, उनमें मैंने ये डिटेल से बताया है कि उसके अंदर एक ये चीज भी है कि जब मैदा खराब होता है तो मुंह से भी बदबू आती है। और मैदे के खराब होने की बहुत सारी वजूहत ये भी हैं कि जब हम अपने दांतों की सफाई नहीं करते हैं तो वही जो जरासीमों वाले जो हमारा थूक होता है वो जब मैदे के अंदर जाता है तो वो हमारे स्टमक को भी खराब करता है। लेकिन ये बात याद रखें कि सुबह को जब आप दांत साफ करते हैं सुबह उठकर, तो ये आप लोगों के लिए करते हैं कि लोगों को दिखा सकें कि मेरे दांत कितने सफेद हैं। और जब आप अपने दांत साफ करते हैं रात को सोते वक्त, तो वो आप अपने लिए करते हैं, अपनी सेहत के लिए करते हैं। मुझे आप ये बताएं कि जो बंदा अपने आप से मुखलिस नहीं है वो दुनिया के साथ कैसे मुखलिस हो सकता है? सबसे पहले आपको अपनी जात के साथ मुखलिस होना चाहिए। और मैं पहले भी बहुत दफा ये वाजे कर चुका हूं कि सेहत के हवाले से इंसान को हमेशा जो है फिक्रमंद रहना चाहिए और इंसान की अपनी पहली तरजीह जो है वो अपनी जाती सेहत होनी चाहिए। मैं तो ये भी कहता हूं कि किसी भी किस्म की इबादत, पूजा पाठ, इससे पहले भी आपकी सेहत जरूरी है। वो क्यों? अगर आप हज करते हैं तो उसके लिए आपको वो सारे जितने अरकान आप हज के अदा कर रहे हैं उसके लिए आपको सेहत की जरूरत है। अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो उसके लिए आपको सेहत की जरूरत है। अगर आप रोजा रखते हैं तो सेहत होगी तो रोजा रखेंगे, तंदुरुस्त होंगे तो रोजा रखेंगे। और अगर आप अपने घर वालों के लिए कोई हलाल रिज़्क कमाने के लिए जाना चाहते हैं, जो कि हलाल रिज़्क कमाना एक इबादत है, तो वो ये इबादत तब भी कर सकेंगे, रिज़्क तब भी कमा सकेंगे अपने घर वालों के लिए जब आप सेहतमंद हैं।
جب آپ کی صحت متاثر ہے تو آپ دنیا کا کوئی کام نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے میں نے اپنے کلینک کے اندر لگایا ہوا تھا کہ جس بندے کو صحت سے زیادہ اپنی صحت سے زیادہ ضروری کوئی کام ہے وہ فارغ ہو کر اس کام سے تو پھر میرے پاس آئے. یعنی کسی بندے کو صحت سے زیادہ ضروری دنیا پر کوئی کام ہونا ہی نہیں چاہیے. سب سے پہلے انسان کو اپنی صحت کا خیال کرنا چاہیے، اور صحت کے خیال میں یہ ہے کہ دانتوں کی حفاظت صحت کے لیے بے حد ضروری ہے. اور ہمیں رات سونے سے پہلے دانت ضرور صاف کر کے سونا چاہیے. ہماری کوئی رات ایسی نہیں گزرنی چاہیے جس وقت ہم رات سونے سے پہلے اپنے دانتوں کو صاف نہ کریں. بلکہ حکم تو یہ ہے کہ آپ اپنے دانتوں کی صفائی ہر نماز کے ساتھ کریں. اگر یہ ممکن نہیں ہے ہمارے لیے تو کم از کم ہم اس چیز کی پابندی کر لیں کہ ہم ہر کھانے کے بعد اچھے طریقے سے کلی کریں. اچھے طریقے سے کلی کرنے کے بعد دانتوں کو اچھے طریقے سے صاف کریں. ہر کھانے کے بعد کوئی بھی چیز کھائیں تو دانتوں کو صاف ضرور کریں انگلی سے اچھے طریقے سے. اور رات کو سوتے وقت لازمی ہم مسواک کریں یا ٹوتھ پیسٹ کریں. ٹوتھ پیسٹ کون سی ہونی چاہیے وہ انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے کہ کون سے دانتوں کے لیے کون سی ٹوتھ پیسٹ جو ہے وہ بہتر ہے. لیکن آج میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دانت اتنی قیمتی اور انمول چیز ہیں کہ ایک فلاسفر نے یہ کہا ہے کہ جس بندے کے پاس یہ دانت جو ہیں اوپر والے اور نیچے والے یہ پورے کے پورے دانت مضبوط ہیں، دانتوں کی ساری قطاریں جو ہیں دونوں قطاریں جو ہیں وہ بالکل مضبوط ہیں اور جو ہے نا صاف ہیں، شفاف ہیں، چمکدار ہیں، تو وہ بندہ اس بندے سے کہیں زیادہ خوش بخت ہے جس بندے کی پاس دو قطاریں مکانوں کی ہیں، خوبصورت مکانوں کی دو قطاریں موجود ہیں، ان سے زیادہ خوش بخت یہ ہے. اور پنجابی میں ایک محاورہ ہے کہ دند گئے تے سواد گیا، اکھاں گئیاں تے جہان گیا. یعنی جب دانت ختم ہو جائیں تو زندگی کا سارا مزہ ختم ہو جاتا ہے، لذت ختم ہو جاتی ہے، نہ کوئی بندہ اچھا کھا سکتا ہے نہ اس کا کوئی ذائقہ لے سکتا ہے. اور جب آنکھیں ختم ہو جاتی ہیں تو ظاہر ہے یہ دنیا جو ہے اس کے لیے اندھیر ہو جاتی ہے. انشاءاللہ آنکھوں کی حفاظت کے حوالے سے بھی ہم بہت جلد جو ہے آپ کو ڈیٹیل سے بتائیں گے. اور دانتوں کے حوالے سے یہ ہے کہ آج سے ہماری یہ ویڈیو جو ہے وہ چلتی رہے گی انشاءاللہ. ہم اس کو 2-3 ایپیسوڈز میں یا 4 ایپیسوڈز میں یہ آپ کو بتائیں گے کہ دانتوں کی جو ہے وہ ساخت کیا ہوتی ہے، اس کی اناٹمی کیا ہوتی ہے، اس کی فزیالوجی کیا ہوتی ہے، مسوڑے کیا ہیں، مسوڑوں کے اندر جو ہے وہ جو درد ہوتا ہے وہ کیوں ہوتا ہے، مسوڑے کیوں پھول جاتے ہیں، پائیوریا کیا ہے. اس کے علاوہ دانتوں میں کیڑا لگنا جو ہے وہ کیا چیز ہوتی ہے، دانتوں میں کھوڑیں کیوں بنتی ہیں، دانتوں کا جو پینٹ ہے انیمل جس کو کہتے ہیں وہ کیسے خراب ہو جاتا ہے، اس خراب ہونے کے بعد پھر وہ ٹھنڈا گرم کیوں لگتا ہے. اور روٹین میں ہمارے دانت جو ہیں وہ خراب ہونے کی اکثر وجوہات خاص طور پر بچوں میں وہ کیا ہوتی ہیں اور بڑوں میں یہ کیا وجوہات ہوتی ہیں. ہماری یہ دانت جو ہیں وہ اس قدر مضبوط ہونے چاہیے کہ ہماری آخری عمر تک خواہ 80 سال کے ہم ہو جائیں یا 100 سال کے بھی ہو جائیں لیکن دانت تو خراب نہیں ہونے چاہیے. تو اس کی ہم حفاظت کیسے کریں کہ جو ہمارے دانت مضبوط بھی رہیں اور خراب بھی نہ ہو اور چمکدار بھی ہوں اور ہمارے منہ سے اتنی اچھی خوشبو آئے بدبو کے بجائے، وہ کون سا طریقہ ہم اپنائیں جس سے یہ چیزیں ہوں. انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں یہ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے. اور اس کے ساتھ ہم آپ کو ہومیوپیتھک ادویات کے حوالے سے بھی بتائیں گے کہ کون سی ادویات جو ہیں وہ دانتوں کی حفاظت کے لیے بہتر ہیں، کون سی ٹوتھ پیسٹ ہیں یا کون سے ماؤتھ واش ہیں جو دانتوں کی حفاظت بھی کرتے ہیں اور منہ سے اسمیل کو ختم کرتے ہیں، مسوڑوں کو ٹھیک کرتے ہیں، مضبوط کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو یہ ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جو ہے ہمیں آپ کو جو ہم ہومیوپیتھی کے حوالے سے نالج فراہم کرتے ہیں وہ بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے اور اس کے ذریعے سے آپ اپنے آپ کو جو ہے نا اپنی صحت کو بہتر کر سکیں. اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم.